السلام علیکم۔ جیسا کہ بھائی جان آپ جانتے ہیں، ہم پلمبنگ کا کام تسلی بخش کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں پلمبنگ کا کام ہو رہا ہے، آپ سیکھ سکتے ہیں اس سے بہت کچھ ہے۔ جو بھائی گھروں میں خود ٹوٹیاں لگانا چاہتے ہیں، کوئی بھی مسئلہ ہو، پرابلم ہو، کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ پلگ کھولے جا رہے ہیں۔ پلگ اکثر چونس ہوتے ہیں پلگ یہ اندر گھس جاتے ہیں، مطلب کہ سیمنٹ میں اندر بند ہوتے ہیں، تو پھر وہ کھولنے مشکل ہو جاتی ہیں، تو وہ پیچکس کے ساتھ اس کی صفائی کی جاتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہے، پہلے صفائی ہوتی ہے، پھر اس کے بعد یہ کھلتے ہیں۔ تو اسے آرام سکون سے کھولا جاتا ہے، نہ کہ ٹائل ڈیمیج ہو۔ آپ دیکھ رہے ہیں جیسے کہ ٹائل ڈیمیج نہ ہو زیادہ، یہ دیکھ رہے ہیں آپ جیسا کہ آپ کو ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے۔ یہ سپر ایشیا کے سیٹ ہیں، اچھی کوالٹی کے سیٹ ہیں یہ۔ ان کے گوڈے وغیرہ یہ براس کے ہوتے ہیں، جو بہتر سیٹ ہوتے ہیں تقریباً اچھی کوالٹی کے ہوتے ہیں۔ ان کے گوڈے وغیرہ براس کے آتے ہیں، نک وغیرہ براس کی ہوتی ہے، گوڈے براس کے ہوتے ہیں، ان کے کروم خراب نہیں ہوتے۔ جتنی اچھی کمپنیاں سیٹ بناتی ہیں، ماسٹر کے ہو گئے، فیصل کے ہو گئے، یہ ان کے سیٹ خراب نہیں ہوتے جلدی۔ اب جیسا کہ دیکھ رہے ہیں کیسے صفائی ہو رہی ہے، صفائی کر کے اس کے بعد اسے نکالیں گے، آرام سے صفائی کر کے پلگ کو نکالتے ہیں۔ نکال کے پھر اس کا سائز لیا جاتا ہے کہ کتنی سی پی نوزل اسے لگے گی۔ ایک عام بندے کو تو نہیں پتہ سی پی نوزل کیا ہوتی ہے، وہ اس کا ایک کنیکٹر ہوتا ہے جو دکان سے ملتا ہے، پہلے وہ لگتا ہے، اس سے پوائنٹ آپ کا باہر آ جاتا ہے، اس کے بعد پھر ٹوٹی لگتی ہے، ٹوٹی لگے، مکسر لگے، جو بھی چیز لگے، اس کے بعد ٹائر کے برابر پوائنٹ ہو جاتا ہے۔ وہ جو کنیکٹر ہوتے ہیں وہ مختلف سائز کے ہوتے ہیں، 1 انچی کے بھی ہوتے ہیں، 2 کے بھی ہوتے ہیں، 1.5 کے بھی ہوتے ہیں، 3 4 5 جتنا آپ لینا چاہیں، لیکن اتنا اندر نہیں ہوتا، انچی 1.5 کے زیادہ تر لگتے ہیں۔ ساری ٹوٹیاں کھولی جا رہی ہیں، شاپر سے نکال رہے ہیں، ہر چیز علیحدہ پیک ہوئی ہوتی ہے شاپر میں۔ یہ سی پی نوزلوں کے بھی سائز لے رہے ہیں، جو سی پی جہاں پر لگتی ہے وہ ہم چیک کر لیتے ہیں کہ بھئی یہ والی سی پی نوزل یہاں پر لگتی ہے، تو وہ اس حساب سے پھر لگا لیتے ہیں۔ یہ آ گئی آپ کی ٹفلون۔ ٹفلون ٹیپ سے لیکیج نہیں ہوتی، داغا اکثر داغے سے لیکیج نکل بھی آتی ہے، لیکن ٹفلون ٹیپ جو سی ہوتی ہے یہ ایک پیچیدہ ہوتی ہے، مطلب کہ گیس کی لیکیج کے لیے زیادہ تر استعمال ہوتی ہے، جس سے دوسری لیکیج بھی نہیں ہوتی، مطلب کہ پانی کی لیکیج اس سے بہت جلدی کنٹرول ہو جاتی ہے، بند ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی بندہ نیا کوئی کام کرنا چاہتا ہے، کوئی نیا بندہ ہوتا ہے جس نے اپنے گھر میں ٹوٹی لگانی ہوتی ہے، تو اسے بہتر ہے کہ بھئی آپ دھاگے کی بجائے ٹفلون ٹیپ استعمال کریں، تو اس سے آپ دھاگا لگانے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ ہیں گوڈے، اسے گوڈے کہتے ہیں، یہ چھوٹے کنیکٹر ہوتے ہیں، گوڈے شاور کے ساتھ لگتے ہیں، براس میں آتے ہیں سیٹ میں۔ تو جو سستے والے سیٹ ہوتے ہیں اس میں پیوٹر کے بھی آتے ہیں، 1 انچی کے بھی آتے ہیں، 2 انچی کے بھی آتے ہیں، 3 4 5 جتنے آپ لینا چاہیں، لیکن اتنا اندر نہیں ہوتا، انچی 1.5 کے زیادہ تر لگتے ہیں۔
لیکن جو بھی بھائی سیٹ خریدے تو وہ دیکھ کے خریدے کہ بھائی اس کے ساتھ جو چھوٹی موٹی چیزیں آ رہی ہیں، جالی ویسٹ جالی ہو گئی، اس کے بعد گوڑے وغیرہ ہو گئے، یہ چھوٹے چھوٹے کنیکٹر ہوتے ہیں، یہ اگر براس کے نہ اس میں ہوں تو جو ان سے اچھا ہوگا کہ بھئی آپ براس والے لیں، کیونکہ اگر دوسرے آپ لیں گے تو اسے مسئلہ درپیش آئے گا. وہ آپ لگا تو لیں گے گھر میں، پلمبر فٹ کر دیتا ہے، لیکن یہ ہے کہ بعد میں جب اکثر کھولنا پڑ جائے، کوئی چینجنگ کرنی پڑ جائے، تو آپ جیسے ہی اسے سکرو ڈرائیو ڈالیں گے، رینچ وغیرہ ڈالیں گے تو وہ اسی ٹائم ٹوٹ جائے گا، ہاتھ میں آ جائے گا، کھلے گا نہیں. اگر وہ براس کا ہوگا تو انشاءاللہ وہ ٹوٹے گا نہیں، کیونکہ براس کو زنگ نہیں لگتا، پیوٹر ہوتا ہے وہ زنگ لگ جاتا ہے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ ٹوٹیاں ہاتھ سے ٹائٹ ہوتی ہیں، اور رینچ سے تھوڑی بہت بس آخری جو سے ایک بار رینچ سے گھماتے ہیں، باقی ہاتھ سے گھماتے ہیں، زیادہ زور نہیں دینا. صحیح سی پی کپ بیٹھ کے لگے ہوئے ہیں، زیادہ زور نہیں دیتے، جس سے اکثر اگر زیادہ زور آپ دیں گے یا تو آپ کی چوڑی ڈیمیج ہو جائے گی، ٹوٹی کی چوڑی ڈیمیج ہو جائے گی، یا پھر اندر جو بش لگے ہوئے ہیں بش ڈیمیج ہو جائیں گے. جیسا کہ آپ کو دکھا رہے ہیں، آپ کی تقریباً ٹوٹیاں تو لگ گئی ہے. اب اس کے بعد آ جائے گی جی مکسر کی باری آ جائے گی. اس کے بعد آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں دکھائیں گے، بیسن بھی دکھائیں گے، بیسن آپ کو بیسن لگا ہوا دکھائیں گے انشاءاللہ. آپ کو باتھ روم مکمل تیار کر کے دکھائیں گے. جس بھائی نے کوئی تیار کرنا ہے اگر گھر میں، تو آپ اپنے ہاتھوں سے تیار کر سکتے ہیں. آپ کو پتہ بھی لگ جائے گا کہ بھئی کس طرح سے چیزیں تیار ہوتی ہیں، کوئی بھی کام کس طریقے سے کیا جاتا ہے. ہم اپنے تمام بھائیوں کو بتا سکتے ہیں ویڈیو بنا کے کہ اس طرح سے کام کیا جاتا ہے. جتنے میرے دیکھنے والے بھائی ہیں ان سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ بندے لائک سبسکرائب کریں کہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم بھی آپ کے لیے ویڈیو بنائیں. جو میرے دوست ہیں